हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम पढ़ेंगे क्लास 5 की उर्दू सबक नंबर 5, जो वादा करो सो पूरा करो। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले इस सबक के अल्फाज मानी देखते हैं। पासदारी, हिमायत, तरफदारी। शिकस्त, हार। वुसअत, फैलाव, कशीदगी। ज़मानत, जिम्मेदारी। सादिर करना, कोई हुक्म या कानून जारी करना। जल्लाद, फांसी देने वाला। आइए अब इन्हीं अल्फाज के जुमले बनाते हैं। पासदारी, इस्लाम में वादे की पासदारी का हुक्म दिया गया है। शिकस्त, एशिया कप में पाकिस्तान ने इंडिया को शिकस्त दे दी। वुसअत, साइंस की बदौलत ही इंसान ने समंदर की गहराई और आसमान की वुसअत का अंदाज़ा लगाया है। ज़मानत, पैसा खुशहाल ज़िंदगी की ज़मानत नहीं है। सादिर करना, बादशाह ने हरमज़ान को कत्ल करने का हुक्म सादिर कर दिया। जल्लाद, हरमज़ान ने जल्लाद से पानी पीने की दरख्वास्त की। सबक के मुताबिक दुरुस्त लफ्ज़ लिख कर खाली जगह पुर करें। हरमज़ान डैश की हैसियत से दरबार में पेश किया गया। हरमज़ान को जंगी कैदी की हैसियत से दरबार में पेश किया गया। आप एक डैश मुसलमान हैं जो अपना वादा नहीं तोड़ते। सच्चे, आप एक सच्चे मुसलमान हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दौर में इस्लामी डैश ने खूब वुसअत इख्तियार की। दुरुस्त जवाब है सल्तनत। सब लोग खलीफा के इंसाफ और डैश के बारे में जानते थे। अदल, वो शख्स अपने वादे के डैश वापस आता दिखाई दे रहा था। दुरुस्त जवाब है मुताबिक। सबक के मुताबिक लिख कर बताएं कि ये जुमले किसने कहे हैं। दादा जान, आज आप कौन सी कहानी सुनाएंगे? ये जुमला किसने कहा है? दानिश ने। जब तक मैं ये पानी ना पी लूँ आप मुझे कत्ल नहीं करवाएंगे। ये जुमला हरमज़ान ने कहा। पहले तुमने इनकार किया और अब इस्लाम कबूल कर रहे हो। ये जुमला मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा। मैंने अहमद की किताब आज वापस करने का वादा किया था। ये जुमला फराज ने कहा। मेरे सिवा उनकी देखभाल करने वाला और कोई नहीं। ये जुमला नौजवान ने कहा। सवाल नंबर 4, दिए हुए सवालों के जवाब लिखें। हरमज़ान कौन था और उसे किस खलीफा के दरबार में पेश किया गया था? हरमज़ान मुल्क ईरान के सूबे का गवर्नर था और इसे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दरबार में पेश किया गया था। हरमज़ान ने सज़ा से बचने का क्या तरीका इख्तियार किया और क्यों? हरमज़ान ने खलीफा से वादा लिया कि जब तक मैं पानी ना पी लूँ आप मुझे कत्ल नहीं करवाएंगे। जब खलीफा ने वादा कर लिया तो उसने पानी गिरा दिया। उसने ऐसा इसलिए किया कि अगर वो इस वाक़े से पहले इस्लाम कबूल कर लेता तो लोग कहते कि उसने अपनी जान बचाने के लिए इस्लाम कबूल किया था। अगला सवाल है, किस सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कत्ल करने वाले शख्स की ज़मानत दी और इस शख्स का अंजाम क्या हुआ? हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी ने कत्ल करने वाले शख्स की ज़मानत दी। कत्ल करने वाला शख्स अपने वादे के मुताबिक वापस आ गया, इसलिए हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी को किसी बुरे अंजाम का सामना नहीं करना पड़ा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दोनों नौजवानों और सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए दुआ क्यों फरमाई? क्योंकि नौजवानों ने कत्ल करने वाले शख्स को माफ़ कर दिया और सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए इसलिए दुआ फरमाई कि उनकी ज़मानत की वजह से एक इंसानी जान बच गई। वादा पूरा करना क्यों ज़रूरी है? वादा पूरा करना एक आला वस्फ़ है जिसे अपना कर हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत कर सकते हैं। वादा पूरा करने वाले पर अल्लाह ताला अपनी रहमत के दरवाज़े खोल देता है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के किसी ज़रिए से कोई अखलाकी कहानी सुने और जमात में साथियों को अपने अल्फाज में बताएं। एक देहाती के पास एक मुर्गी थी और इत्तफाक से सोने का अंडा देती थी। देहाती और उसकी बीवी बहुत लालची थे। वो जल्द अज जल्द अमीर होना चाहते थे। उन्होंने आपस में ये मशवरा किया कि क्यों ना हम इस मुर्गी को ज़िबा करके एक ही दिन में सारे अंडे निकाल लें। देहाती ने मुर्गी को ज़िबा कर दिया। पेट खोला तो उसके अंदर एक ही सोने का अंडा था। देहाती को ये देखकर बहुत अफसोस हुआ
لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ ان کی مرغی ذبح ہو چکی تھی اور انہیں روزانہ ایک انڈا ملنے کی توقع نہ تھی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ لالچ بری بلا ہے۔ سوال نمبر 6، مثال کے مطابق دیے ہوئے الفاظ کے حروف الگ الگ کریں اور پھر ان کی مدد سے نیا حروف بنائیں۔ اعتبار، الف عین تے بے الف رے۔ اعتبار، عبارت۔ جلاد، جیم لام لام الف دال۔ جس لفظ پر شد ہوتی ہے اسے 2 دفعہ لکھا جاتا ہے۔ جیم لام جل لام الف لا دال جلاد، اور اس کا نیا لفظ بنایا ہم نے دجال۔ پانی، پے الف نون یہ، تو اس کا نیا لفظ بنا ہے اپنی، یعنی انہی حروف کو استعمال کرتے ہوئے دوبارہ نیا لفظ آپ نے بنانا ہے۔ اگلا لفظ ہے تلوار، تے لام واو الف رے تلوار، اس سے نیا لفظ بنا ہے اتوار۔ زمین، زے میم یہ نون، نیا لفظ بنایا ہے ہم نے میزان۔ شربت، شین رے بے تے، نیا لفظ بنا ہے تربت، تے رے بے تے تربت۔ آئیے اب تھوڑی سی گرامر پڑھ لیتے ہیں۔ واوین، جب کسی کا قول یا بات ہو بہو اسی کے انداز میں نقل کرنا مقصود ہو تو اسے واوین میں لکھا جاتا ہے۔ یعنی اس کی مثال دیکھیں، استاد نے کہا اچھے بچے جھوٹ نہیں بولتے۔ امی جان نے باجی کو بتایا آج احمد دیر سے گھر آئے گا۔ یعنی جو کچھ امی نے کہا تھا اس جملے کو ویسا ہی دہرایا گیا ہے، اس لیے اس میں واوین کا استعمال کیا گیا ہے۔ اگر ہم جملے کو تبدیل کر دیتے، اپنے الفاظ میں بیان کرتے تو پھر واوین کا استعمال نہیں ہوتا۔ دیے ہوئے جملوں میں مناسب جگہ پر واوین کی علامت لگائیں۔ اب آپ غور سے دیکھیں کہ جملوں میں کہاں کہاں واوین کی علامت لگائی گئی ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے اور ہم نے ہر جاندار چیز پانی سے بنائی، تو یہ اور سے پہلے اور بنائی کے بعد واوین کا استعمال کیا گیا ہے۔ ہرمزان کہنے لگا جب تک میں پانی نہ پی لوں مجھے قتل نہ کیا جائے، اس میں جملے میں جب سے پہلے اور جائے کے بعد واوین کا استعمال ہوا ہے۔ استاد صاحب نے پوچھا سبق کس کس نے یاد کیا ہے، تو جملے کے شروع میں اور جملے کے آخر میں واوین کا استعمال ہوا ہے۔ احمد نے جواب دیا میں اپنا کام وقت پر مکمل کرتا ہوں، جملے کے شروع میں اور آخر میں واوین کا استعمال ہوا ہے۔ سارا بولی میں بھی آم کھاؤں گی، تو اس میں سے پہلے اور کھاؤں گی کے بعد واوین کا استعمال ہوا ہے۔ اگلا سوال ہے سبق میں 5 اسم معرفہ اور اسم نکرہ چن کر لکھیں۔ اب آپ کو معلوم ہے اسم نکرہ اور اسم معرفہ کیا ہوتے ہیں؟ تو یقیناً معلوم ہوگا، ایک دفعہ جلدی سے دہرا لیتے ہیں۔ اسم معرفہ کسی خاص چیز یا جگہ کے نام کو اسم معرفہ کہتے ہیں، اور کسی عام شخص، چیز یا جگہ کے نام کو اسم نکرہ کہتے ہیں۔ اب سبق میں سے 5 اسم معرفہ اور اسم نکرہ چن کر لکھیں۔ اسم معرفہ ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہرمزان، ایران، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ سب خاص چیزوں اور لوگوں کے نام ہیں۔ اسم نکرہ دادا جان، ملک، خلیفہ، صحابی، حاکم۔ سوال نمبر 9 ہے دیا ہوا پیراگراف درست تلفظ اور روانی سے پڑھ کر نیچے پوچھے گئے سوالوں کے زبانی جواب دیں۔ ہمیں اپنے وطن سے محبت ہے، ہم اس کی ترقی کے لیے دن رات محنت کریں گے، اس کے پرچم کو سر بلند رکھیں گے، ہمارے لیے اس میں بسنے والے تمام لوگ قابل احترام ہیں۔ ہمارے ملک کی مثال ایک خوبصورت گلدستے کی مانند ہے جس کے ہر پھول کی اپنی خوشبو، جدا رنگ اور شناخت ہے۔ ہمارے لیے رنگ، نسل، زبان کی بنیاد پر کوئی زیادہ اہم اور غیر اہم نہیں ہے۔ ہم سب پاکستانی ہیں، پاکستانی ہماری پہچان ہے۔ ہم عہد کرتے ہیں کہ ہم اپنے وطن کی سالمیت پر کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ ہم طالب علم اپنے وطن کا مستقبل ہیں، ہم اپنے وطن کا نام روشن کریں گے۔ اب سوالوں کے جواب دیں۔ ہمیں اپنے وطن کی ترقی کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اپنے وطن کی ترقی کے لیے دن رات محنت کرنی چاہیے۔ ہمارے ملک کی مثال کس کی مانند ہے؟ ہمارے ملک کی مثال ایک گلدستے کی مانند ہے۔ اس پیراگراف میں کس بات کا عہد کیا گیا ہے؟ اس پیراگراف میں عہد کیا گیا ہے کہ ہم اپنے وطن کی سالمیت پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ بحیثیت طالب علم آپ اپنے وطن کا نام کیسے روشن کر سکتے ہیں؟ ہمیں چاہیے کہ دل لگا کر محنت کریں، کیونکہ تعلیم میں ترقی حاصل کر کے ہم اپنے ملک کا نام روشن کر سکتے ہیں۔
افائے عہد کے موضوع پر ایک اخلاقی کہانی لکھیں اور اس کہانی کا مناسب عنوان اور نتیجہ بھی تحریر کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر حال میں وعدے کی پابندی کرتے تھے۔ صلح حدیبیہ میں کافروں کے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا اس کی ایک شرط یہ بھی تھی کہ صلح کے بعد جو شخص مکہ سے مسلمان ہو کر مدینہ پہنچے گا اسے واپس کر دیا جائے گا۔ ابھی یہ معاہدہ لکھا ہی جا رہا تھا کہ مکہ مکرمہ سے ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ زنجیروں سے جکڑے ہوئے زخمی حالت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے۔ مسلمان ان کو اس حال میں دیکھ کر بے چین ہو گئے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاہدے کی وجہ سے انہیں واپس کفار کے حوالے کر دیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اور جو شخص وعدے کی پابندی نہیں کرتا اس کا کوئی دین نہیں۔ تو یہ تھا آج کا سبق۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔